کہاں سے ہے؟ چلو بھائی کون کرے گا ترکیب؟ چلو بھائی کرو بھائی تم کرو. نحو سے شروع کرو بھائی. جی آپ پہلے آئے ہیں ترکیب میں کہ نہیں آئے؟ آج پہلی دفعہ آئے. اور کون کرے گا بھائی؟ کل کیا آپ نے پرسوں؟ چلو آپ کرو گے. نحو مرفوع لفظا مضاف. شاباش. اشتریت الفرس بسرجہ. یہ کیا ہوا؟ مراد اللفظ ہو کر مضافن، اس لیے کہ نحو ان الفاظ میں سے ہے جو کس کی طرف مضاف ہوتے ہیں؟ مفرد کی طرف. اور یہ تو ہے جملہ، تو لہذا یہاں کیا تھا، یہاں کیا کہیں گے اس کو؟ مراد اللفظ، لفظ مراد لیں گے بھائی. جی لفظ کی تعویل میں. جی مضافن الی مجرور تقدیرن. جی مضاف مضاف الیہ مل کر یہ خبر ہوئی مبتدا. مثالها کے لیے مثال مرفوع لفظا مضاف. ہا ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ. کس کو راجے؟ البا کو. با کو راجے ہے مولانا. وہ با جو کس کے لیے ہو؟ جی مصاحبت کے لیے. جی مصاحبت کے لیے ہے. جی مصاحبت کے لیے ہو وہ با. جی جی مثال ہوا مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا. اور نحو اشتریت الفرس بسرجہ، یہ خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. جی یہ تو ایک ترکیب ہوئی. دوسری ترکیب بھائی کیا مبتدا نکالیں گے؟ ہیا. ہیا ضمیر کس کو راجع ہوگی؟ الباء کو. جی تیسری ترکیب آنی نحو. تو آنی کے لیے نحو کو کیا بنائیں گے؟ مفعول تو منصوب ہوگا. جی چوتھی ترکیب امثل نحو. تو یہ کیا بنے گا؟ مفعول مطلق بنے گا. جی تو دو حالتوں میں یہ مرفوع ہے، دو میں منصوب ہے بھائی. تو کیا ترجمہ ہوگا؟ جی پہلے ترکیب تو کریں، اب جملے کی کریں ترتیب. ترکیب اگر معنی کا ارادہ کیا جائے، معنی مراد ہو، تو پھر یوں ترکیب ہوگی اس جملے کی. اس طرح فعل تا ضمیر مرفوع محلا فاعل. الفرس منصوب لفظا مفعول به. با جارا. سر جی مجرور لفظا مضاف. ہا ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ. کس کو طرف راجع ہے؟ جی یہ فرس کو راجع ہے ضمیر. جی جار مضاف مضاف لے کر مجرور. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے فعل کے ساتھ. فعل اپنے فاعل مفعول به اور متعلق سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیا ترجمہ ہوگا؟ ہاں خریدا میں نے گھوڑے کو اس کی زین کے ساتھ. سمجھ میں آیا؟ ساتھ. ساتھ کا معنی کس نے ادا کیا؟ بانم. جی آگے بھائی، آگے کون کرے گا ترکیب؟ چلیے جی کیجیے. نام رکھ جا.
جی ولی تادیتی اس کی ترکیب گزر چکی ہے، نحو کی کریں بھائی. نحو مرفوع لفظ مضاف، قول مضاف، اعراب اعراب. مرفوع لفظ مضاف کیوں؟ مرفوع لفظ کیوں؟ مجرور کیوں ہے؟ شابش، قول مجرور لفظ مضاف، مصدر مضاف کو مجرور لفظ مصدر مضاف. جی ہاض امیر مجرور محلان. بھئی یہ ترکیب تو کئی دفعہ گزر چکی ہے، بھئی کیسی ترکیب کر رہا ہے؟ کیا بنے گا بھئی؟ ہاض امیر کیا بنے گی؟ ذوالحال. میں نے بتلایا تھا آپ کو بھئی معرفہ کے بعد اگر فعل یا جار مجرور آ جائیں تو وہ کیا بنا کرتے ہیں؟ اس کے لئے حال بنتے ہیں، اور اگر نکرہ کے بعد فعل یا جار مجرور آ جائے تو اس کے لئے کیا بنا کرتے ہیں؟ صفت. تو یہ ضمیر ہے، ضمیر ہے معرفہ، اس کے بعد تعالی فعل آیا تو یہ اس کے لئے حال بنے گا. ہاض امیر مجرور محلن ذو الحال تعالی فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل کس کو راجع ہوا ضمیر؟ جی بھئی، جی بھئی ذوالحال کو کس سے جوڑا جاتا ہے؟ ذوالحال سے. تو یہ حال کی ضمیر راجع ہے ذوالحال کو. جی بھئی اس کو تو پورا کر لو. اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن جی جو راجع ہے ذوالحال کو. تعالی فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر بتاوی با تقدیر قد کے، کیونکہ ماضی جب حال بنے تو کیا وہاں قد کا لفظوں میں ہونا یا تقدیرن ہونا ضروری، تو تقدیر قد کے یہ حال ذوالحال اپنے حال سے مل کر مجرور. آگے ذہب فعل، جی ذہب فعل لفظ اللہ مرفوع لفظا فاعل با جارہ نور مجرور لفظا مضاف ہم ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ. بھئی آپ کو کیسے پتا چلا نور مضاف ہے اور ضمیر مضاف الیہ ہے؟ کیا بھئی کیا ضابطہ بتلایا تھا میں نے؟ جس اسم کے ساتھ ضمیر متصل ہو تو وہاں کیا ترکیب کریں گے؟ مضاف. جی تو یہ مضاف مضاف الیہ ہوئے. جی مضاف مضاف الیہ مجرور جار مجرور مل کر متعلق ہوا ذہب فعل کے. جی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ذہب فعل کے. ذہب فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر ذہب فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر. یہ کیا ہوا؟ مقولہ ہوا قول کا. جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ مقولہ ہوا قول کا. جی قول جی
مقولے سے مل کر، قول مصدر اپنے مضاف الیہ اور مقولے سے مل کر کیا ہوا؟ مضاف الیہ ہوا نحو کے لیے، جی مضاف مضاف الیہ مل کر خبر ہوئی مبتدا محذوف، کیا نکالیں گے؟ مثالہا، یہ ضمیر کس کو راجع کریں گے؟ با کو، بھائی با کی مثال ہے، وہ با جو کس کے لیے ہے؟ تعدیے کے لیے، جی تو مثالہا مبتدا اور یہ آگے نحو اس کی خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، جی دوسری ترکیب ادھر ہیا نحو، ہیا ضمیر کس کو راجع؟ یہ بھی با کو راجع، تیسری ترکیب آنی کے لیے نحو کو کیا بنائیں گے؟ مفعول، تو اس پر کیا اعراب آئے گا؟ نحوا پڑھیں گے، جی تیسری ترکیب، چوتھی امثلو کے لیے کیا بنائیں گے؟ مفعول مطلق بنائیں گے، تو یہ منصوب، تو دو تر، اب ذرا عبارت پڑھو بھائی، جی نحو قوله تعالی ذهب الله بنورهم، دیکھا ہر لفظ کا اعراب پتہ چل گیا، آپ اس کے مطابق عبارت پڑھ لیجئے، آگے بھائی، آگے کون کرے گا؟ چلو بھائی تم کرو بھائی، واو حرف عطف، نحو مرفوع لفظا مضاف، جی کیا ترکیب کریں گے یہاں پر بھائی؟ ہاں مراد پورا جملہ ہے، اور نحو تو جملے پر داخل نہیں ہوتا، یہاں معلوم ہوا لفظ مراد ہے، یہ لفظ بھائی ترکیب نہیں کرنی یہاں پر جملے کی، تو مراد اللفظ، مراد اللفظ آگے اے اذهب تو تفسیر بھی آ رہی ہے اس کی، یہاں کیا ترکیب کیا کرتے ہیں؟ جی اے میں نے بتلایا تھا تفسیر کے لیے آتا ہے کبھی کبھار جملے کی تفسیر، تو اس کے ذریعے یا تو جملے کی تفسیر کی جاتی ہے یا مفرد کی، لیکن جملے کی تفسیر ہمیشہ جملے سے ہوگی اور مفرد کی تفسیر ہمیشہ یہ نہیں ہو سکتا، مفرد کی تفسیر جملے کے ساتھ ہو جائے یا جملے کی تفسیر مفرد کے ساتھ ہو جائے بھائی، تو یہاں پر تو نحو کے بعد جملہ آ رہا ہے تو وہ مراد اللفظ ہوا، آگے اس کی تفسیر بھی جملہ ہے بھائی، تو مراد اللفظ، تو جب مفرد سے مفرد کی تفسیر کے لیے آئے تو کیا بنایا کرتے ہیں ان کو؟ پہلے کو مبدل منہ، ثانی کو اس سے بدل، یا اول کو معطوف علیہ اور ثانی کو عطف بیان، کیا بنایا کرتے ہیں؟ عطف بیان، جی تو ذهبت بزید مجرور تقدیرا، جی مجرور تقدیرن معطوف علیہ اے حرف تفسیر، اذهبته مراد اللفظ مجرور، یہ بھی کیا ہوگا؟ مجرور معطوف علیہ مجرور تھا تو یہ عطف بیان بھی، تو یہ مجرور تقدیرن عطف بیان معطوف علیہ اپنے عطف بیان سے مل کر یہ مضاف الیہ ہوا، کس کے لیے؟ نحو کے لیے، ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ اور یا اس ذهبت بزید مجرور تقدیر مراد اللفظ مجرور تقدیرن یہ مبدل منہ ای حرف تفسیر، اذهبته مراد اللفظ مجرور تقدیرن یہ کیا ہے؟ بدل، مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر مضاف الیہ، بس یہ یاد رکھیں بھائی، سمجھ میں آیا کہ جب ای حرف تفسیر آ جائے اور مفرد کی تفسیر مفرد سے کرنا ہو تو اس وقت ما قبل یا معطوف علیہ بنتا ہے یا مبدل منہ، اور ما بعد عطف بیان بنتا ہے یا بدل بنتا ہے، تو یہ ترکیب ہوئی، پھر اس کے لیے مبتدا کیا نکالا آپ نے؟ خبر ہو گئے مضاف مضاف الیہ مل کر،
ہی ہم پہلے کیا نکالتے ہیں بھئی وہ بتاؤ بھئی ترتیب سے یاد رکھو تاکہ ذہن میں پختہ ہو جائیں پھر جو مرضی آپ ترکیب کر لیں پہلی مثال ہا ہا ضمیر با کو راجی سے مونس کی ضمیر نکالی دوسرا ہیا نحو ہیا کے لیے اس نحو کو خبر بنائیں تیسری ترکیب آنی آنی کے لیے اس کو کیا بنائیں مفعول تو پھر نحو پڑھیں گے اس کو اور چوتھی ترکیب امثل کے لیے اس کو کیا بنائیں مفعول ہے مطلق بنائیں من غیر لفظی ہی بھئی سمجھ میں آیا اور اگر یہ تو تھا لفظ مراد اگر معنی کا ارادہ کیا جائے پھر اس ذہبت بزید ای اذهبته اس کی ترکیب کر لو لیکن پھر اس صورت میں اس کو مضاف الیہ آپ نے نہیں بنانا اب کیجئے بھئی ذهبت بزید ای اذهبته جی اب نحو نہیں کر ترکیب نہیں کرنی بھئی جب آپ جملے کی ترکیب کر رہے ہیں اب نحو کو چھوڑ دیں ویسے یہ ترکیب کرنا پڑے تو یوں کرنا پڑے گی یوں کہو جی بھئی ذہب تو میں ویسے کہہ دیتا ہوں پہلا فعل نکال لو سمجھ میں آیا تو چاہے آپ یوں ترکیب کر لیں ذہب تو فعل با فاعل کیا ترکیب کر لیں فعل با فاعل اور اس میں کیا فاعل کیا ہے تو ون ضمیر بارز ضمیر بارز مرفوع محلا اس کا فاعل جی جی شاباش با جار رہا زید مجرور لفظاً جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ذہب تو فعل کے ساتھ بھائی فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کا جملہ فعلیہ خبریہ ہوا بس آگے چلیں اے حرف تفسیر اذهبت فعل با فاعل اس کے اندر تو ون ہاں اس کے اندر تو ون ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل ہا ضمیر اعراب شاباش ہا ضمیر منصوب محلا مفعول بھی کس کو راجع ہے غائب کی ضمیر کس کی تفسیر ہو رہی ہے ذہب تو بھی زیدین میں زید ساتھ گیا اے اذهب زید کو لے گیا یعنی کہ زید کو لے گیا تو یہ ہا ضمیر کس کو راجع ہے اسی زید کو تو راجع ہے بھائی فعل اپنی فاعل اور مفعول بھی سے مل کر فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر جملہ فعلیہ خبریہ مفسرہ ہوا جملہ فعلیہ خبریہ بس جی تو ما قبل والے کو مفسرہ بنا لو اور اس کو مفسرہ پھر مفسر مفسر کو جوڑنا نہیں کوئی ضرورت نہیں جی آگے کون کرے گا ترکیب چلیے جی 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 شاباش نحو مرفوع لفظا مضاف اشتریت العبد بالفرس یہ مراد اللفظ ہو کر مجرور تقدیرا مضاف الیہ مضاف مضاف الیہ مل کر یہ خبر ہوا مبتدا معذوب مثالها کے لیے یا ہیا کے لیے یا یا آنی فعل کے لئے مفعول بھی ہوا یا امثل فعل کے لئے مفعول مطلق ہوا امثل فعل کی صورت میں ترکیب کیجئے امثل فعل با فاعل اس کے اندر ہاں وہ فاعل بتلا بھی دو تو انا ضمیر مرفوع محلا اس کے اندر فاعل
اور آگے نحوشترہ، یہ اس کو ہم نے کیا بنایا تھا؟ مفعول مطلق، تو فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. آگے کون کرے گا ترکیب؟ بھائی جلدی جلدی کرو بھائی. چلیے اور کوئی نہیں ہے بھائی؟ چلیے جی آپ کریں بھائی آپ. چلو اس کے بعد کرو اور جلدی جلدی کرو، چھوٹی چھوٹی ترکیبیں ہیں. کہاں سے کر رہے ہو بھائی؟ جی نحو سے کیجئے. نحو باللہ الافعال النقضا، جی نحو مرفوع لفظا مضاف. شاباش. باللہ الافعال النقضا مراد اللفظ مجرور اعراب بھی بتاؤ. مجرور تقدیرا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر یہ خبر ہوئی. مبتدا محذوف کس کے لیے؟ مثالها کے لیے. یا ہی ضمیر مبتدا نکالیں گے. یا آنی نحو، کہ آنی کے لیے کیا بن جائے گا؟ مفعول بہ. یا امثل کے لیے کیا بنے گا؟ مفعول مطلق بنے گا. جی اب اگر معنی کا ارادہ ہو، اس قسم کی ترکیب آ جائے تو وہ یوں کریں گے. اب جوڑنا نہیں نحو کے ساتھ. جی با جارا لفظ اللہ مجرور لفظان، جی یہ با قسمیہ جارا ہے، تو با جارا لفظ اللہ مجرور لفظان، جار مجرور مل کر متعلق ہوا کس سے؟ آپ کو ترکیب کروائی تھی جملہ قسمیہ کی مولانا، تو یہ متعلق ہوا اقسم فعل کے ساتھ. اقسم فعل انا ضمیر مرفوع محل، اس کا فاعل شاباش. فعل اپنے فاعل اور متعلق جو ہے باللہ، اس کے ساتھ متعلق ہو کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر قسم. جی لام، جی لام حرف تاکید. افعلن فعل انا ضمیر مرفوع محلن، اس کے اندر فاعل. جی نہیں قضا، الگ الگ نہ کرو مولانا. قضا یہ کنایا ہے، ترکیب اکٹھی کرو. قضا مجرور ہے، کیا ہے؟ مفعول بنے گا یہ. لا فعلن قضا، میں ایسا کروں گا، میں ایسا ضرور کروں گا. تو یہ کنایا ہے کسی کام سے بھائی، کسی امر سے یہ کیا ہے؟ کنایا ہے. جیسے کنایا نہیں کرتے بھائی، میں کہتا ہوں فلاں نے مجھے یوں یوں کہا، فلاں نے کہا، نام میں نے نہیں لیا، سمجھ میں آیا؟ فلاں کا لفظ لے آتا ہوں. تو اسی طرح عربی میں قضا وغیرہ، کیتا و زیتا، یہ کنایات ہیں مولانا، سمجھ میں آیا؟ آپ کہتے ہیں میں نے فلاں کو اتنے اتنے روپے دیے، آپ نے روپے نہیں ذکر کیے، کیا کہا آپ نے؟ اتنے اتنے روپے دیے. تو اس کے لیے کیا آتا ہے؟ قضا استعمال ہوتا ہے، یہ کنایات. یا اسی طرح کہتے ہیں میں نے فلاں کو یوں یوں کہا، فلاں کو میں نے ایسے ایسے جواب دیے. تو بھئی ایسے ایسے آپ نے کہا، وہ جواب نہیں ذکر کیے، یہ ان سے کیا کر دیا؟ کنایا کر دیا. تو کہتا وزیتا اس طرح استعمال ہوتا ہے بھئی. تو یہاں بھی ایک کنایا ہے، اور اس کو کیا بناؤ؟ یہ مبنی ہے تو منصوب محلن. جی منصوب محلن مفعول بھی ہوا افعلن فعل کے لیے. افعلن فعل، افعلن فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو خبریہ ہو کر جواب قسم. قسم جواب قسم سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ قسمیہ ہوا. بس انشائیہ نہ کہو مولوی صاحب، انشاء صرف پہلا جز تھا اس کا، بس. سمجھ میں آیا؟
مجموعہ سارا کیسے جملہ انشائیہ ہو سکتا ہے؟ اول الاستعطاف نحو ارحم بزید. جی آگے کون کرے گا ترکیب؟ اچھا چلیے پہلے دیکھیے بھائی. نحو مرفوع لفظا مضاف ارحم بزید. بھائی استعطاف کا معنی ہے نرمی طلب کرنا، نرمی کو طلب کرنا. تو نرمی طلب کرنے کے لیے یہ با کبھی استعمال ہوتی ہے. اس کی مثال انہوں نے دی ارحم بزید، ارحم بزید. تو رحم کر کس پر؟ زید پر رحم کر، زید کے ساتھ رحم کر. اب یہاں نرمی کا معنی با سے حاصل ہو رہا ہے یا ارحم سے حاصل ہو رہا ہے؟ جی ارحم سے حاصل ہو رہا ہے مولانا. رحم کرنے کا کیا معنی ہے؟ نرمی کرو نا، اس پر ترس کھاؤ. تو یہاں پر ارحم سے استعطاف کا معنی حاصل ہوا، با سے حاصل. تو یہ مثال صحیح نہیں مولانا، یہ مثال درست نہیں ہے. یہ اسی طرح کسی لکھنے والے کی، کاتب کی غلطی سے یہ اس طرح ہوا اور اسی طرح نسخوں میں چلی آئی. یہ مثال درست نہیں ہے بھائی با استعطافی کی. بھائی با استعطاف کے لیے کبھی با آتی ہے لیکن وہ با قسمی ہوتی ہے. کون سی ہوتی ہے؟ با قسمیہ ہوتی ہے. اور اس کا اس میں جواب قسم کا جملہ انشائیہ ہونا ضروری. جواب قسم کیا ہوگا؟ جملہ انشائیہ. سمجھ میں آیا بھائی؟ مثال کوئی لکھی نہیں ہے، کوئی مثال لکھی ہے بھائی؟ بھائی وہ باللہ، باللہ جب با جارہ ہوگی قسمیہ ہوگی مولانا. کس کے لیے آئے گی؟ قسم کے لیے آئے گی. اور اس کا قسم کے لیے پھر جواب قسم چاہیے، تو اس کا جواب قسم جملہ انشائیہ ہوگا. جواب قسم جملہ انشائیہ ہوگا. جیسے آپ کہتے ہیں باللہ اخبرنی عن زید، باللہ اخبرنی، باللہ مجھے خبر دے زید کے بارے میں. تو دیکھو باللہ یہ با کون سی ہے؟ استعطاف کے لیے، نرمی پیدا کرنے کے لیے. تجھے قسم ہے خدا کی، کیا کر مجھے؟ خبر دے مجھے کس چیز کی؟ زید کے بارے میں. تو نرمی پیدا کر رہا ہے، اس با میں سے نرمی کا پیدا معنی پیدا ہوا. سمجھ میں آیا؟ نرمی کرو کچھ بھائی اور مجھے اس کے بارے میں کیا دے دو؟ خبر دے دو. سمجھ میں آئی بھائی مثال؟ باللہ اخبرنی عن زید. جی ولید. تو ارحم، ویسے ارحم بزید کی ترکیب بھائی، ارحم فعل، انت ضمیر مرفوع محل اندر، فاعل با جارہ، زید مجرور لفظا، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ ارحم سے. ارحم فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ امر ہے. اسی طرح مولانا با ظرفیت کے لیے آتی ہے، جیسے زید بالبلدی. تو زید مرفوع لفظان بھائی، نحو کی ترکیب آ گئی، اب صرف زید بالبلد جملے کی ترکیب سنو بھائی. زید مرفوع لفظان مبتدا، بالبلدی با جارہ، البلدی مجرور لفظان، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ ثابتن کے ساتھ. ثابتن مرفوع لفظان، صیغہ اس میں فاعل، ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر، جو کس کو راجع؟ زید مبتدا کو مولانا. اس لیے کہ جملے یا شبہ جملہ کو جب بھی کسی سے جوڑا جائے درمیان میں عائد کا ہونا ضروری ہے، تو یہی ایک ضمیر آ رہی ہے، یہی عائد بن جائے گی. تو صیغہ اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ کہ بہت تیز چل رہا ہوں میں.
بتاؤ بھائی بتاؤ، سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ سمجھ میں آیا؟ دیکھو باللہ اخبرنی عن زید، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ خدا کے لیے مجھے زید کے باقی خبر دو. تو نرمی کا معنی آیا یا نہیں اس کے اندر بھائی؟ یہ باق نے نرمی کا معنی ادا کی ہوئے. وللزیادتی نحو قوله تعالی، یہ ترکیب کون کرے گا؟ چلیے جی کرو بھائی. جی کون کر رہا ہے؟ کون کر رہا ہے یہ ترکیب؟ وہ پیچھے بھائی آپ نے بھی ہاتھ اٹھایا تھا نا. ہاں کرو ترکیب. آواز ہی نہیں آ رہی آپ کی بھائی. نحو مرفوع لفظ مضاف، قول مجرور لفظ مصدر مضاف. بھائی یہاں مراد اللفظ کی ضرورت ہے جی؟ مفرد ہے تو مفرد ہی ہے مولانا یہاں تو. جی نہیں نہیں مراد اللفظ جملہ نہیں ہے بھائی. یہ قول مجرور لفظ مجرور لفظ مصدر مضاف. باہا ضمیر مجرور محلن ذو الحال، تعالی فعل، تعالی فعل، ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر فاعل کس کو راجے؟ ذو الحال کو. جی تعالی فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہو کر بتقدیر قد یہ حال. جی ذو الحال اپنے حال سے مل کر مضاف الیہ ہوا قول مصدر کے لیے. جی نہیں نہیں مراد کیوں جاتے ہو مراد اللفظ کی طرف بھائی؟ بھائی دیکھو قول ہے مفرد، میں نے کہا تھا نحو ان الفاظ میں سے ہے جو کس کی طرف مضاف ہوتے ہیں؟ مفرد کی طرف، جملے کی طرف مضاف. تو جب جملہ آ جائے آگے تو پھر مراد اللفظ کہو، اور اگر آگے مفرد ہی آئے پھر مفرد ہی کی طرف تو یہ مضاف ہوتا ہے، تو وہاں پر مراد اللفظ کہنے کی ضرورت نہیں. تو اور قول ہے مفرد، اور مفرد کے ساتھ میں نے آپ کو بتلایا تھا ہزار چیزیں بھی جڑ جائیں وہ کیا رہتا ہے؟ مفرد رہتا ہے. تو آگے اسی قول کا مضاف الیہ ہے، آگے اسی کا مقولہ ہے، مصدر مضاف اپنے مضاف الیہ اور مقولے سے مل کر پھر بھی یہ مفرد کا مفرد ہی رہے گا. سمجھ میں آیا؟ نہیں ابھی نہیں. یہ ذو الحال اپنے حال سے مل کر مضاف الیہ ہوا قول مصدر کے لیے. آگے ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ، اس کو مقولہ بنانا ہے ہم نے ابھی. جی وہ عاطفہ درا حالے کے در قرآن مذکور است بھائی. قرآن میں یہ وہ کیا استعمال ہوا ہے؟ عاطفہ. بس آگے جی جی لا تلقوا فعل واو ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، با جارہ
ایدی مجرور تقدیرن مضاف، کم مجرور محلن مضاف لے، مضاف اپنے مضاف لے سے مل کر مجرور ہوا با جارہ کے لیے، بھئی ولی زیادتی کی مثال ہے، جی مولانا یاد رکھو یہ مثال ہے، انہوں نے بتلایا با کبھی کبھی زیادت کے لیے آتی ہے، اس کو وہ زائد ہوتی ہے، کلام میں کیا ہوتی ہے، اور جو حرف جر کلام میں زائد ہو وہ کسی سے متعلق نہیں ہوا کرتا، بھائی جو حرف جر کلام میں زائد ہو وہ کسی سے متعلق، یہ ہمیشہ یاد رکھنا، ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا، جو حرف جر زائد ہو وہ کسی سے متعلق نہیں ہوتا، ویسے کلام میں بڑھا دیا جاتا ہے کبھی حرف جر کو، با کو مثلا، کیا مقصد ہوتا ہے اس کو زیادہ کرنے کا، یہ کلام میں تاکید پیدا کر دیتا ہے کچھ، اور مولانا کلام میں حسن پیدا ہو جاتا ہے، اور کبھی کبھار شعر وغیرہ کا وزن اس کے لانے سے صحیح ہو جاتا ہے، بھائی اس کے بغیر بات صحیح، وزن صحیح نہیں رہتا، تو یہ کچھ تاکید کا بھی فائدہ دے دیتا ہے، اور حس کلام میں حسن پیدا کر دیتا ہے، اور جی ہاں تاکید پیدا کرتا ہے اور حسن پیدا کرتا ہے، اور کیا وزن کی درستگی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ، اس کے بغیر وزن صحیح نہیں ہوتا، تو اس زائد کو حرف کو لا کر وزن کو صحیح کیا جاتا ہے، اور حروف جارہ زائدہ کسی سے متعلق نہیں ہوتے، تو لا تلقو یہ خود متعدی ہے، تو پھر با کو لانے کی کوئی ضرورت نہیں، با کو لانے کی ضرورت، با کے ساتھ متعدی کرنے کی ضرورت نہیں، یاد رکھو یہ جو حروف جارہ جن پر داخل ہوں یہ اس فعل کے لیے مفعول بھی ہوتے ہیں، میں نے کہا ضربت زیدن، یہ زیدن ضربت کے لیے کیا ہے، ضربت زیدن، یہ زیدن کیا ہے ضربت کے لیے، مفعول بھی ہے، اب اسی طرح میں عصا کو بھی ضربت کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں اور اس کے لیے مفعول بھی بنانا چاہتا ہوں، لیکن ضربت تو ایک مفعول چاہتا تھا اور زید وہ اس کے ساتھ جڑ چکا ہے، اب میں کیا کروں، تو اس کے لیے پھر حرف جر کو استعمال کرتے ہیں، بھائی اب میں کہوں گا ضربت زیدن بالعصا، ضربت زیدن، تو دیکھو ضربت براہ راست عصا کے اندر عمل نہیں کر سکتا تھا، اب با کے واسطے سے اس نے عصا میں کیا کیا، عمل کیا، تو یہ بھی مفعول ہوتا ہے، لیکن ایک مفعول بھی صریح ہوتا ہے جو کیا تھا زید، اور ایک مفعول بھی غیر صریح ہوتا ہے، تو یہ جو مجرور ہوتے ہیں حرف جر کے واسطے سے یہ مفعول بھی غیر صریح ہوں گے، کیا ہوں گے، مفعول بھی غیر صریح، تو یہاں تلقو ایدیاکم، یہ تلقو خود براہ راست متعدی ہے، جب براہ راست متعدی ہے تو اس کو با کے ذریعے متعدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھ میں آیا، میں کہتا ہوں ضربت زیدن، تو ضربت خود براہ راست زید کو نصب دے سکتا ہے مفعول بھی ہونے کی بنا پر، تو ضربت بزیدن کہنے کی مجھے ضرورت نہیں، تو بات تو کس لیے لائی جاتی ہے، کہ فعل براہ راست عمل نہیں کر سکتا تھا، تو درمیان میں ہم کس کو لے آئے، حرف جر کو لے آئے، تو حرف جر فعل کے معنی کو پہنچا دیتا ہے کہاں تک، اپنے مدخول تک، اور یہاں تو جب وہ زیدن میں خود عمل کر رہا ہے ضربت، تو با لانے کی ضرورت ہے نہیں، تو اگر آئے مثلا فرض کرو تو یہ با پھر کیا کہلائے گی، زائدہ کہلائے گی، کیا کہلائے گی، زائدہ کہلائے گی، تو یہاں بھی اسی طرح ہے، تلقو فعل ہے اور یہ مفعول کو خود نصب دیا کرتا ہے، جب خود نصب دیتا ہے تو با لانے کی ضرورت نہیں، تو
تو یہ با زائدہ ہوئی مولانا، با کیا ہوئی؟ زائدہ. تو دیکھیے آپ ترکیب سنیے بھائی، لا تلقوا فعل واو ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل، با جارہ زائدہ، با جارہ زائدہ. یہ جو زائد ہوتا ہے یہ لفظوں میں تو عمل کرتا ہے، معنی کے اندر کوئی عمل نہیں کرتا. تو با جارہ زائدہ ایدی مجرور لفظن، کیونکہ با نے اس کو کیا دے دیا؟ جر. تو مجرور تقدیرن، مجرور تقدیرن، با نے اس کو جر دیا اور تقدیرن جر آیا اس پر. لیکن مولانا یہ با تو ہے زائدہ، دراصل ایدیکم یہ تلقو کے لیے کیا بن رہا ہے؟ کیا بن رہا ہے؟ مفعول. براہ راست تو اس کو نصب دے سکتا تھا لیکن با کو بڑھایا گیا، تو ایدی مجرور تقدیرن اور منصوب محلن. مجرور کیا ہے؟ جر کس نے دیا؟ با نے. لیکن محل کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ مفعول ہے، اور مفعول کیا ہوا کرتا ہے؟ منصوب. تو یہ منصوب محلن، تو محل یہ نصب کا ہے، منصوب محلن مضاف، کم ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. سمجھ میں آیا؟ تو دوبارہ سنو، با جارہ زائدہ ایدی مجرور تقدیرن منصوب محل مضاف. یہ منصوب لفظن منصوب محلن کیوں ہے؟ مفعول بھی ہی ہے. کس کے لیے؟ لا تلقو فعل کے لیے. قوم ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر یہ مفعول بھی ہی ہوا. کس کے لیے؟ لا تلقو فعل کے لیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ الی التہلکہ، الی جارہ التہلکہ مجرور لفظن، جار مجرور مل کر یہ متعلق ہوئے کس سے؟ لا تلقو فعل کے ساتھ. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا بھائی. ترکیب سمجھ میں آئی کہ حروف جارہ زائدہ جو ہوتے ہیں وہ کسی سے متعلق نہیں ہوتے، اور ان کو کسی کلام میں ذکر کیا جاتا ہے بھائی؟ تاکید کا معنی پیدا کرنے کے لیے، اور کلام میں حسن پیدا کرنے کے لیے، اور وزن کی درستگی کے لیے اس کو لایا جاتا ہے. اور یہ متعلق کیوں نہیں کیا ہم نے بھائی؟ کیونکہ حروف جارہ کس لیے لائے جاتے ہیں؟ کہ فعل کے معنی کو کہاں تک پہنچاتے ہیں؟ اپنے مدخول تک، یعنی جس پر یہ داخل ہوئے ہیں. تو لا تلقو کا معنی با پہنچائے گا کس تک؟ ایدی تک. لیکن لا تلقو تو براہ راست خود ایدی میں عمل کر سکتا ہے، تو با کیا ہوا؟ اس نے معنی کو نہیں پہنچایا، معنی کو اس کی کوئی حاجت نہیں، تو اس لیے اس کو کیا کہا گیا؟ با زائدہ. تو جب وہ خود کر رہا ہے عمل، تو با کے ذریعے عمل پہنچانے کی ضرورت نہیں، تو با زائدہ ہوا بھائی، یہ متعلق بھی نہیں ہوگا اب اس کے ساتھ. چلیے مولانا، تو یہ مقولہ ہوا قول کے لیے، قول مصدر مضاف اپنے مضاف الیہ اور مقولے سے مل کر، اب بھی یہ مفرد ہے مولانا، اللہ کا یہ فرمانا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، کہ تم اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں اپنے ہلاکت میں نہ ڈالو. ولا تلقوا أيديكم، تم اپنے ہاتھوں کو یعنی اپنے نفسوں کو، اپنے نفسوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو، تم اپنے نفسوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اللہ کا یہ فرمانا کہ تم اپنے نفسوں کو ہلاکت میں، بات پوری ہوئی؟ اللہ کا یہ فرمانا کہ تم اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو اپنے نفسوں کو ہلاکت میں، جملہ پورا ہو گیا؟ جملہ نہیں پورا ہوا. اللہ کا یہ فرمانا بھائی یہ کیا ہے؟ آگے خبر کوئی اس کی نہیں، تو یہ مفرد ہے. یہ کیا ہے؟ مفرد ہے. تو یہ مضاف ہوا نحو کے لیے، اور نحو مضاف مضاف الیہ مل کر یہ وہی پھر ترکیب ہو جائے گی. چلیے مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.